बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रान गिरामी, प्रोग्राम आज खावर नईम हाशमी के साथ मेज़बान का सलाम कबूल फरमाइए। नाजरीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सीनियर कानूनदान राजा अब्दुल रहमान साहब। और राजा अब्दुल रहमान साहब जो है वो सीनियर मोस्ट जो हमारे वकला है उनमें इनका शुमार होता है। इनकी बहुत जद्दोजहद है और ज़ियाउल हक के मार्शल के दौर में इन्होंने असीरान के लिए रिहाई कमेटी भी, जो मार्शल के असीरान थे उनको रिहा कराने के लिए एक कमेटी बनाई और उसमें इन्होंने बहुत जद्दोजहद की थी। राजा अब्दुल रहमान साबिक डिप्टी अटार्नी जनरल रहे हैं, असिस्टेंट एडवोकेट जनरल रहे हैं और ये सेक्रेटरी जुडिशल कमेटी भी रहे हैं। इसके अलावा इनकी वकालत के शोबे में बेशुमार खिदमात मौजूद हैं और सबसे बड़ी जो मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ इनकी खूबी, इन्होंने लातादाद कैदियों को जो बेगुनाह बिला वजह और छोटे छोटे मामलात में जेलों में बंद होते हैं, इन्होंने सैकड़ों की तादाद में औरतों को, बच्चों को, बूढ़ों को, मर्दों को जेलों से रिहाई दिलाई। ये आज हमारे साथ होंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे, जनाब ब्रिगेडियर गजनफर साहब भी हमारे साथ होंगे और हमारे साथ आज लाहौर प्रेस क्लब के साबिक सदर मोहम्मद शहबाज मियाँ साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह हाशमी साहब। तो अपना कैसा चल रहा है जनाब आजकल आपका बेंच और बार जो है? बेंच और बार में मतलब ये है कि इस्लाह की तो खैर हमेशा ही गुंजाइश रहती है, लेकिन सूरत हाल जो है वो इत्मीनान बख्श है। इत्मीनान बख्श है। तो वकला से जो शिकायत है लोगों की, तो उसमें जो है लोगों की जो ये वकला का मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ कि मैं एक मेडिकल स्टोर पे जाता हूँ कोई दवाई खरीदने के लिए, तो जब भी मैं वहाँ जाता हूँ तो वहाँ बहुत ज़्यादा रश होता है। जी जी। तो जितने भी लोग वो आम तौर पे निचले तबके के लोग होते हैं, तो वो दवाई जब मांग रहे होते हैं तो मेडिकल स्टोर वाले को बता रहे होते हैं कि तुमने कल मुझे जो दवाई दी थी उससे इतना अफाका हुआ है और फलां दवाई से मुझे अफाका नहीं हुआ। तो वो मरीजों से खुद भी पूछ रहा होता है कि अम्मा तेन कल जी दवाई दी थी उसने तेन कोई फायदा होया या नहीं होया। उसकी बुनियादी वजह जो मैंने नोट की वो ये है कि लोगों के पास, उस तबके के पास, हत्ता के लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास के पास भी इतने पैसे नहीं है कि वो हजारों के तादाद में एक विजिट के लिए डॉक्टर की फीस अदा कर सके। तो वकीलों की जो फीसें हैं, जो पैसे हैं, बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं। तो आम आदमी की तो इंसाफ के लिए वकील तक रसाई भी नामुमकिन नहीं हो चुकी। देखिए, जहाँ तक वकीलों की फीस की बात है खावर साहब, इसमें वकला की भी कैटेगरीज हैं। यानी ऐसे नहीं है कि हर वकील जो है वो उसको बड़ी बड़ी मोटी मोटी फीसें मिल जाती हैं। और लेकिन ये है कि वकला में भी आपका तबकाती निजाम मौजूद है। तबकाती हर जो सोसाइटी में है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है लाहौर प्रेस क्लब के साबिक सदर हैं और बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं मोहम्मद शहबाज मियाँ साहब। तो मैंने इनसे गुजारिश की थी कि यार हमारे वजीर आज़म इमरान खान साहब ने कल शिकायत की है कि पाकिस्तान में जो मीडिया है वो बहुत ज़्यादा उन पर तनकीद करता है और उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है। और इसके अलावा इमरान खान साहब ने ये दावा किया है और इस दावे के हवाले से हम शहबाज मियाँ साहब से पूछेंगे कि उनका दावा कहाँ तक दुरुस्त है कि इमरान खान कहते हैं कि पाकिस्तान में मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं है। शहबाज मियाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम खावर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, इमरान खान जो है उनका गिला बिल्कुल मैं समझता हूं कि जायज नहीं है। इमरान खान वो शख्सियत हैं इस मुल्क के अंदर जिनको गुज़िश्ता 8-9 साल के दौरान पाकिस्तान के मीडिया ने
मेन स्ट्रीम लाइन में रखा और सबसे ज्यादा कवरेज अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने और पाकिस्तान के अखबारात ने किसी अपोजिशन लीडर को दी तो वो इमरान खान थे, जिनके धरने हों, जिनके जलसे हों, जुलूस हों, उनकी कई कई घंटे मुसलसल लाइव कवरेज होती रही है। वो इमरान खान को ये एजाज हासिल है कि पाकिस्तान के मीडिया ने उनका किस कदर भरपूर साथ दिया और उन वक्तों की हुकूमतों पर मीडिया तनकीद करता रहा और इमरान खान की आवाज जो है आम आदमी तक पहुंचाता रहा। और उस वक्त तो इमरान खान को पाकिस्तान का मीडिया बड़ा आजाद नजर आता था और बड़ा वो अप्रिशिएट करते थे, लेकिन जब से वो हुक्मरान बने यानी वजीर आजम पाकिस्तान बने तो उसके बाद वो मीडिया से नाराज होना शुरू हो गए और मीडिया से दूर होना भी शुरू हो गए। ये इमरान खान कोई पहले हुक्मरान नहीं है जो जब इक्तदार में आते हैं तो वो मीडिया से दूर हो जाते हैं और मीडिया उन्हें जो है वो कि शुतर बेमहार की तरह नजर आना शुरू हो जाता है और मीडिया की आजादी जो है उनको हजम नहीं होती और वो इससे गिला करते हैं। ये माजी में भी ऐसा ही होता रहा है कि अपोजिशन मीडिया के साथ है और हुक्मरान मीडिया के खिलाफ है। जब इमरान खान इमरान खान ये कहते हैं कि बरतानिया से ज्यादा पाकिस्तान का मीडिया आजाद है, तो मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है। इस वक्त जो पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री के जो हालात हैं, जो क्राइसिस हैं, वो सबके सामने हैं। और खावर साहब, आपसे बेहतर कौन जानता है कि जिन्होंने इस मुल्क के सबसे जो बड़ा मजबूत डिक्टेटर था ज़ियाउल हक, उसका माशाल्लाह में जो सेंसरशिप देखी है और आज जो सेंसरशिप है, मैं समझता हूं कि वो ज्यादा खौफनाक होगी। सहाफत के एक स्टूडेंट के तौर पे मैं ये दावा करता हूं कि जब सहाफियों को ये मालूम हो कि उन्होंने कौन सी खबर फाइल करनी है और कौन सी खबर फाइल नहीं करनी, तो फिर ये समझ लीजिए कि मुल्क के अंदर खौफनाक किस्म का एक जो है सेंसरशिप है और इस वक्त यही हालत है। और दूसरी तरफ आप ये भी देखिए कि ये जुल्म किया गया कि बड़ी माइक्रो लेवल पे मैनेजमेंट की गई है कि ऐसे सहाफियों की जुबानें बंद की जाएं और उनको बेरोजगार किया जाए, उनके रोजगार के जराए खत्म करवाए गए हैं और उन्हें सड़कों पे ला खड़ा कर दिया गया है और उनको ताकि वो माशी तौर पे बदहाल हों, वो किसी टीवी स्क्रीन पे नजर ना आ सके, किसी अखबार में काम ना कर सके। तो इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि वो सहाफी आपको इस वक्त ज्यादा बेरोजगार मिलेंगे जो हुकूमत पे तनकीद करना जानते हैं, जो आज़ादी इजहार पे यकीन रखते हैं। और जहां तक आज़ादी इजहार, आज़ादी सहाफत की बात है इस वक्त, तो अभी कुछ दिन पहले जो एक गैर मुल्की अखबार में स्टोरी छपी, उस पे किसी पाकिस्तान के टीवी चैनल या अखबार ने कोई किसी किस्म की खबर शाया नहीं की। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के जो मीडिया हाउसेस के मालिकान हैं, उन्होंने सबसे पहले घुटने टेके हैं। सहाफी आज भी खड़े होने को तैयार हैं और खड़े भी हैं बड़ी हद तक। जब वो सात महीने से भाई पाकिस्तान के सबसे बड़े मीडिया का मालिक जो है वो 7-8 महीने से जेल में पड़ा हुआ है, उसको पूछने वाला कोई नहीं है, तो बाकी जो है वो उनके अंदर भी तो खौफ होगा ना। बिल्कुल सर, आपने दुरुस्त कहा कि वो कहते हैं कि किसी भी इंडस्ट्री की, किसी भी शोबे के जो बड़े आदमी को जब डरा धमका दिया जाएगा तो बाकी जो दीगर कारोबारी अफराद हैं तो वो तो खुद से ही डर जाएंगे। अच्छा, कि ये शहबाज भैया ये बताओ कि ये जो जब ये इनकी हुकूमत आई इमरान खान साहब की और इनकी पहली गैर मुंतखब वफाकी वजीर इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा, वो जब हमें नजर आती थी बतौर वजीर इत्तलात तो ऐसा लगता था इन्होंने कोई मीडिया को फतेह कर लिया है और उसको मातहत अपने कर लिया है। और उनकी गर्दन में मुझे सरिया नजर आया करता था और उनके चेहरे पे एक तमस्खर होता था। वो सहाफियों को देखकर ऐसा लगता था मजाक उड़ा रही हैं उनका। तो ये आप मुझे बताइए कि हम सहाफी या हमारे साथी तमाम जो हैं और मीडिया मालकान, मीडिया हाउसेस, ये जो शिकायत है कि पाकिस्तान में ज़ियाउल हक के दौर से भी ज्यादा सख्त सेंसरशिप जो है वो लागू है इस वक्त, ये हम जुबानी तो कह सकते हैं, लेकिन आप अमली तौर पे बताएंगे कि किस किस तरीके से मीडिया को दबाया जा रहा है, खबरें जो है वो रोकी जाती हैं, इनके तरीके वारदात क्या है? खावर साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। पहली बात तो यह है कि जो डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान है, जो अपने हल्के से इलेक्शन हार गई और उसके बाद जो है एक जिसको कहते हैं गैर मरई कुव्वत की बिना पे वो
वज़ीर ममलकत का ओहदा लेती हैं, और वाकईतन वो इसी तरह लगता था कि शायद वो सहाफ़ियों को और सहाफ़त को वो कुछ नहीं समझती, और वो उनके ख्याल में हर सहाफ़ी बिकाऊ है, हर सहाफ़ी लिफाफा लेता है। पीआईडी से या डीजीपीआर से या इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से कुछ ऐसे गंदे अंडे जरूर हैं, माजी में भी रहे हैं, ज़ियाउल हक के दौर में भी रहे हैं, हर दौर में रहे हैं, और आज उनकी तादाद कुछ ज्यादा हो चुकी है। जो फिरदौस आशिक अवान जैसे जो मिनिस्टर होते हैं वो उनके घर के लोग होते हैं, और वो समझती हैं कि शायद हर सहाफ़ी बकाऊ माल है, तो ये उनकी भूल थी। फिर उसके बाद जब उनके आंसू भी बहुत निकलते हैं, वो हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जब वो आप एक दो मिसालें दें ताकि राजा अब्दुल रहमान साहब मेरे पास बैठे, हम गुफ्तगू शुरू कर दें। आपको मिसालें दें कि खबर को कैसे दबाया जाता है, अवाम को खबर से कैसे महरूम रखा जाता है, और किस किस तरीके से किन किन हथकंडों से। एक हथकंडा तो ये है कि उन्होंने आते ही सरकारी इश्तहारात जो है वो बंद कर दिए, या उनके रेट कम कर दिए, या इस टाइप की बातें तो है। लेकिन कुछ चीजें जो आपके इल्म में है वो हमारे नाजरीन को जरूर बताइए। खबर साहब, जो पाकिस्तान के अंदर सहाफत को, मीडिया इंडस्ट्री को बड़े माइक्रो लेवल पे जो है मैनेज किया गया है। ये कोई एक दिन में या रातों रात नहीं हो गया। गुज़िश्ता कई साल से अगर आप देखें मियां नवाज शरीफ के दौर में और उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में भी, तो कुछ ग्रे एरिया थे जहां पे सहाफी उन एरियाज में बात नहीं कर सकता था। ठीक है, उस वक्त की हुकूमत मुस्लिम लीग नवाज की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सहाफियों को बड़ी हद तक बर्दाश्त कर लेती थी, लेकिन जब मौजूदा हुकूमत नवाज लीग के बारे में तो खुदा रहा ना कहिए, वो तो बाई लिस्टें भेजा करते थे, इसको रख लें, इसको निकाल दें, इसको न्यूज़ रीडर भेज दें। उस वक्त भी अदारों में ऐसे लोगों को हायर किया जाता था। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ऐसे ही रिपोर्टर से के सवाल लिए जाते थे जो उनके घर के लोग होते थे। दीगर रिपोर्टर्स जो है वो मियां शहबाज शरीफ हों या मियां नवाज शरीफ हों या आज मरियम नवाज हों, मुझे आपका सवाल जो है, मैं इससे पहले कि मैं आपसे इजाजत लूं, मैं आप ही का एक वाकया नाजरीन के सामने पेश करता हूं और उसके बाद मैं इजाजत लूंगा। शहबाज मियां साहब को एक बड़े मीडिया हाउस में जब काम करने का मौका मिला, तो एक दिन शहबाज मियां की मैंने ड्यूटी लगाई कि मियां नवाज शरीफ साहब ने प्रेस टॉक करनी है, तो आप वहां तशरीफ रह जाए। इनकी बीट नहीं थी, बीट रिपोर्टर कोई और था, मैंने वो नहीं मिला, तो मैंने शहबाज को कहा कि आप चले जाए। जब शहबाज वापस आया तो ये बहुत परेशान था, बहुत ज्यादा परेशान था। मैंने पूछा, भाई खैर है, तुम्हारे चेहरे पे हवाइयां उड़ी हुई हैं। कह रहा, सर जी आपने मुझे कहाँ भेज दिया। मैंने नवाज शरीफ से फलां सवाल पूछा और मेरे दाएं बाएं खड़े हुए जो साफी थे उन्होंने मेरे पेट में कोनियां मारनी शुरू कर दी। तो तूने नवाज शरीफ साहब से ये सवाल क्यों पूछा है? ये है पाकिस्तान में आज़ादी सहाफत, और इस आज़ादी सहाफत में खुद सहाफियों के बाद हल्के जो मौजूद है उनका जो किरदार है वो ये है। थैंक यू वेरी मच शहबाज मियां। जनाब राय साहब कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी लगी आपको? देखिए, हमने पहले अपने पेशे से बात की और उसके बाद आपकी तरफ आएंगे। नहीं, ये बड़ी जेन्युइन बातें हैं। ये इस सिस्टम में और इस सोसाइटी में जो खराबी यही है कि अंदर चंद काली भेड़ें जो हैं वो सारे सिस्टम को खराब कर रही होती हैं। अच्छा, ये बताइए कि गैलप सर्वे पे मैं तो यकीन नहीं रखता, क्योंकि मुझे पता है कि ये गैलप सर्वेज कैसे बनते हैं। ठीक है जी, मैंने बनते हुए भी देखे हैं, इनके अवामल क्या होते हैं, पस मंजर क्या होता है, इसके मकासद क्या होते हैं। ये मेरी थोड़ी सी इस पे रिसर्च है। आज फिर एक गैलप सर्वे जो है वो सामने आया है, और उस गैलप सर्वे में कहा गया है कि वजीर आजम इमरान खान और लीगी रहनुमाओं यानी कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, इनकी मकबूलियत में बहुत कम फर्क रह गया है। ठीक, कि पहले मकबूलियत जो थी इमरान खान की बहुत ज्यादा थी, और अब जो है इमरान खान के हक में 54% लोग हैं और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के हक में 51 लोग हैं।
اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ شہباز شریف جو ہے کچھ مہینے پہلے تک ان کی مقبولیت زیادہ تھی اور اب شہباز شریف کی مقبولیت کم ہو گئی ہے اور نواز شریف کی مقبولیت زیادہ ہو گئی ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ پورے پاکستان میں 32% لوگ جو ہیں وہ نیک جذبات کا اظہار کیا ہے بلاول بھٹو کے بارے میں. تو یہ جو گیلپ سروے ہوتے ہیں یہ عوام پر کیسے اثر انداز ہوتے ہیں, یہ ملکی حالات پر کیسے؟ یہ اس کے پیچھے انٹینشن یہی ہوتی ہے کہ رائے عامہ جو ہے وہ ہموار کی جائے. اور یہ باقاعدہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ مینجڈ سارے اس کی جو صورتحال یہ ہوتی ہے کہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا جائے. یہ انفیکٹ قبل از وقت ہے اس قسم کا سروے جو ہے. ابھی کوئی الیکشن کا ماحول تو نہیں ہے کہ جس میں اس قسم کا سروے کا کسی کو بینیفٹ ہو جائے گا. یہ بلکہ سم ٹائمز یہ بیک فائر کرتا ہے. اس میں نقصان یہ ہو جاتا ہے کہ لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہے یہ سروے اور کون کروا رہا ہے, کیا مقاصد ہیں اس کے. تو پاکستانی جو سیاستدان ہے, کل دیکھیے شہباز شریف صاحب کراچی میں آصف زرداری صاحب کے گھر گئے, وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی بلاول بھٹو زرداری سے بھی. شہباز شریف کا جو موقف ہے وہاں انہوں نے اس میٹنگ میں دیا کہ اس کو عمران خان صاحب کو فوری طور پر گھر نہ بھیجا جائے, ان کو پورے 5 سال کرنے چاہیے, اپنی جو مدت ان کی 5 سال کی ہے ان کو پوری کرنی چاہیے تاکہ بعد میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ 5 سال میں انہوں نے کیا کیا. مجھے ان کا یہ موقف تو اچھا لگا کہ اگر یہ 2 سال میں کچھ نہیں کر سکے تو اگلے 3 سال میں ممکن ہے کہ یہ پاکستان کے لیے اتنا کچھ کر دیں جو ہمارے تصور سے بھی زیادہ ہو. امکان تو موجود ہے نا جی, اس میں یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ جی 2 سال جویں لنگے نے اگلے 3 سال بھی لگیں گے, ایسا میں نہیں سمجھتا ذاتی طور پہ. تو لیکن پیپل پارٹی کے قائدین جو ہیں وہ انہوں نے ان ہاؤس تبدیلی پہ زور دیا کہ ان ہاؤس تبدیلی ہونی چاہیے اور نئے انتخابات کی طرف جانا چاہیے. یہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہم ان ہاؤس تبدیلی کی بجائے ہم نئے الیکشن کی طرف جائیں. اور بلاول بھٹو کا خیال ہے کہ اگر ان ہاؤس تبدیلی آئے, ان ہاؤس تبدیلی کا مطلب یہاں ہم یہ لے رہے ہیں ہم لوگ کہ بھئی عمران خان کی جگہ خورشید محمود قصوری جو ہے وہ بن جائے گا وزیر اعظم, فواد چودھری صاحب وزیر اعظم بن جائیں گے, یا کوئی شبلی فراز صاحب, یہی سمجھ آتی ہے نا. لیکن بلاول بھٹو صاحب کا خیال ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی آئے تو چونکہ نون لیگ موجودہ جو سیٹ اپ ہے پارلیمانی, اس میں سنگل لارجسٹ پارٹی ہے, تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اس ملک کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے اس میں آپ کو دیکھنا ہوگا اس سوال کے کئی پھر پہلو ہیں. ایک بات تو یہ ہے, یعنی 5 سال پورے کرنے والی بات ہے. اس سے پہلے جب غیر جماعتی انتخابات کے بعد نئے الیکشن جب آئے تو محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک پٹیشن دائر کی. انہوں نے کہا کہ جی یہ جماعتی بنیادوں پہ الیکشن کرائے جائیں اور ایک الیکشن سمبل دیا جائے. وہ پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ نے الاؤ کی کہ یس, ایک پلیٹ فارم پہ یہ الیکشن جو ہے لڑ سکتے ہیں پولیٹیکل پارٹی ایک, اور ایک ان کو نشان مل جائے گا, انتخابی نشان. نواز شریف کا جو کیس تھا, جو اسمبلی اس کی ڈیزالو ہوئی تھی, اس میں سپریم کورٹ ایک سٹیپ آگے چلی گئی. انہوں نے کہا کہ یہ کسی سیاسی عوام کا یہ حق ہے کہ کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ فارم کرے, اور اگر وہ سیاسی جماعت جو ہے الیکشن لڑتی ہے تو ان کو ایک انتخابی نشان ملے گا. اور اس سے اگلی بات یہ ہے, اگر وہ سیاسی جماعت جو ہے میجورٹی حاصل کر لیتی ہے تو وہ گورنمنٹ فارم کرے گی. نہ صرف گورنمنٹ فارم کرے گی, 5 سال اپنے پورے کرے گی. یہ اس پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ ہے
कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको अफर्म कर दिया कि वो 5 साल तक अपना जो है पीरियड वो पूरा करेगी। अब इन हाउस जो तब्दीली है, जब आप बात कर रहे थे, मेरा फौरन ज़हन जो है वो सेनेट की तरफ गया, जहाँ पे वहाँ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस और अक्सरियत वाली बातें हैं। बस ऐसे ही है, लगड़ बगड़ से ही काम है। इसमें जो है कि अगर इन हाउस तब्दीली आती है तो इमरान खान के बाद तो इनके पास कोई भी नहीं है। फिर सेनेट के इंतखाबात में 12-13 आदमी जो इधर उधर हुए थे, जी हाँ, तो 12-13 अगर वहां हुए तो इन हाउस तब्दीली आती है तो ये 24-25-30 भी हो सकते हैं। जी हाँ, जी हाँ। तो फिर इसका मतलब ये है कि जो ये बातें, ये बयानात जो हैं, इसकी बुनियाद पे जो है वो तब्दीलियां नहीं आनी। तब्दीली के लिए तो फिर कुछ और ही रंग चाहिए। ये फिर इंतजार करना पड़ेगा मौसम की तब्दीली का। राजा अब्दुल रहमान साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, ब्रिगेडियर गजनफर साहब। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए खैरियत से? कैसा देख रहे हैं पाकिस्तान को जनाब, मुस्तकबिल को? हम तो बड़े पुरुमीद हैं जी। नहीं, हम तो बहुत हम एक बहुत बड़ी आजमाइश से निकले हैं, एक बहुत बड़े पेंडेमिक से निकले हैं, और उस पेंडेमिक से जिस तरह हम निकले हैं उसकी अपना दुनिया ने तारीफ की है। उसमें लोगों का भी कंट्रीब्यूशन है, मीडिया का भी कंट्रीब्यूशन है, और अवाम का भी कंट्रीब्यूशन है, हुकूमत का भी कंट्रीब्यूशन है। अब कल ही इंडिया में देखे तो 97 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए। अब उसकी वजह से इकोनॉमी को धक्का तो लगना था। अगर हम कहें कि इकोनॉमी स्टेट रहती, वो रह नहीं सकती थी, इसलिए कि जिस तरह आपके अदारे बंद हुए थे, जिस तरह बिजनेसेस बंद हुए थे। लेकिन आपको पता है कि अभी कल के परसों की खबर आपकी नजर जरूर गुजरी होगी, आप तो माशाल्लाह बहुत ही जहांदीदा साफी हैं, कि पाकिस्तान का जो स्टॉक मार्केट है वन ऑफ द बेस्ट स्टॉक एक्सचेंज इन द वर्ल्ड। ये मैं आपकी बात कर रहा हूँ। आज एक ताजा खबर भी आई है। जी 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 जी, आज की ताजा खबर ये है कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का जो हुजूम है वो 15 साल की बुलंद तरीन सतह पे पहुंचा है। जी बिल्कुल। तो ये मुझे बताइए कि एक तरफ तो बदतरीन इक्तिसादी हालात, एक तरफ तो बदतरीन गुर्बत, बेरोजगारी और मसाइल, और ये जो स्टॉक मार्केट का एकदम 15 साल की सतह को क्रॉस कर जाना है, अप हो जाना है। सर, ये कोई मसरूई काम है या इसका कोई और वजह है? असल में इस स्टॉक मार्केट जो है ना, वैसे तो इकोनॉमिस्ट बेहतर बना सकते हैं, लेकिन जहां तक हमने देखा है कि स्टॉक मार्केट ओवरऑल इकोनॉमी की इंडिकेटिव नहीं होती, क्योंकि स्टॉक मार्केट में जो चीजें ट्रेड हो रही होती है वो ज्यादातर कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से और प्राइवेट बिजनेसमैन की तरफ से और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ट्रेड हो रही होती है। और जो हुकूमत की माशी सूरत हाल की तरफ आपने किया, वो उसका पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा लिंकेज आ जाता है। उसको जो बैनुल अक़वामी कर्जे हैं, जैसे IMF के जो कर्जे हैं और उनकी जो कंडीशनलिटीज है, उसका बहुत बड़ा लिंक है। और उसके साथ साथ दूसरी एक चीज जो कहनी पड़ेगी वो है मिस गवर्नेंस जो है हुकूमत की, यानी जिन चीजों की तरफ तवज्जो होनी चाहिए, जिस तरह आपने गुर्बत की तरफ इशारा किया, तो गुर्बत इसलिए पैदा होती है कि आप मुझे बताइए कि क्या पाकिस्तान में चीनी की शॉर्टेज है, पाकिस्तान में आटे की शॉर्टेज है, लेकिन चीनी की भी कीमत बढ़ रही है, आटे की भी कीमत बढ़ रही है। ये हुकूमत की नाअहली, जिम्मेदार हुकूमत है जी। तो ये चीजें जो है ये हुकूमत की नाअहली की वजह से आपको गुर्बत की तरफ लेके जाती है। अदरवाइज जहाँ पे अपना स्टॉक मार्केट है वो तो वो स्ट्रांग होगी, तो उसका एक मतलब ये होगा कि सरमायाकारी कहीं ना कहीं हो रही है, क्या वो एग्रो में हो रही है, क्या वो PTCL में हो रही है, क्या वो PSO में हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं सरमायाकारी हो रही है। और वो जो लेटरल बिजनेसेस जो होते हैं, जो हुकूमत के अलावा जो बिजनेसेस चल रहे होते हैं, उससे उनकी सेहत पे बहुत असर पड़ता है। अब ये तो हुकूमत का काम है ना कि वो उन चीजों से फायदा उठाए, उन चीजों का एडवांटेज हासिल करे। लेकिन अगर आपके यहाँ कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, आपके यहाँ इम्प्लीमेंटेशन कमेटी नहीं होगी,
کوئی پرائزز کو اوور سی نہیں کر رہا ہوگا اور صرف ہمارا زور ہوگا کہ جی ہم کو انویسٹیگیشن کرا لیں, انکوائریاں کرا لیں, ان کا بھی کوئی ریزلٹ نہیں نکلتا. تو بات یہ کہ یہ جو عوام کی غربت کا جو محور ہے بنیادی طور پہ, یہ ایک تو وہ جو انفلیشن ہے جو میری نظر میں آرٹیفیشل انفلیشن ہے. ریئل انفلیشن وہ ہوتی ہے جس میں یا تو آپ کے یہاں اسٹاک پیدا نہیں ہو رہا ہو, یا یہ ہے کہ آپ کہیں باہر سے ایکسپورٹ کر رہے ہو اور اس کی جو ڈیوٹیز پے کر رہے ہو اور باہر بھی قیمت زیادہ ہو. ہمارے یہاں نہ تو اسٹاک کی شارٹیج یا جو بیسک کموڈیٹیز کے آئٹمز ہیں اس میں آپ جو مرضی چیزیں اٹھا لیجیے, نہ اسٹاک کی شارٹیج ہے, نہ آپ کہیں باہر سے ایسی بہت ساری ایسی چیزیں باہر سے لے کے آ رہے ہیں. ایک آپ سے آخری سوال, آپ کا جتنا وقت آپ دے سکیں آپ کی مہربانی. بریگیڈیئر صاحب, کل پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو قائدین ہیں ان کے درمیان کراچی میں ملاقات ہوئی, اور اس ملاقات میں جو چیزیں طے پائیں اور جو فیصلے ہوئے ان میں ایک فیصلہ یہ ہے کہ نیب کے ادارے کو سرے سے ختم ہی کر دینا چاہیے اور نیب کے خلاف مشترکہ جدوجہد جو ہے اس کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. اب جب اپوزیشن کی طرف سے نیب کا نام ہم سنتے ہیں تو عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ چونکہ اپوزیشن جو ہے یہ کرپٹ ہے, انہوں نے مال کھایا ہے, انہوں نے جائیدادیں بنائی ہیں, غیر ممالک میں ان کی املاک ہیں, انہوں نے پتہ نہیں کیا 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 ہوا ہے, اس لیے یہ اپنے مقدمات سے بچنے کے لیے نیب کے خلاف بات کرتے ہیں. اب ہم اس چیز کو اگر نکال دیں اور نیب کا باقی کردار بھی جو ہے عمومی اس کو سامنے رکھیں تو آپ کے خیال میں پاکستان میں نیب کا وجود موجود رہنا چاہیے یا نہیں؟ سر دو چیزیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے, آپ نے ملاقات کی بات کی تو کاش, میں یہ سوچتا ہوں کہ جو کراچی کی سچویشن رہی ہے, جو سندھ کی سچویشن رہی ہے, جو پاکستان کے باقی اپنا صوبے ہیں وہاں پہ جو سیلاب کی اور بارش کی تباہ کاریوں سے جس طرح عام آدمی کا بیڑا غرق ہوا ہے, جس طرح لوگوں کے گھر لوٹے ہیں, جس طرح ان کی دولت تباہ ہوئی, جس طرح ان کی گاڑیاں تباہ ہوئی, جس کے گھر تباہ ہوئے, لوگ آپ یقین کریں گے کہ لوگ پاکستان میں آج کراچی جیسے شہر میں باقی شہروں میں اتنے ماڈرن شہروں میں رہتے ہوئے گٹر کا پانی پی رہے ہیں اپنے گھروں کے اندر, کیونکہ ان کے گھر کے اندر بارش کے پانی کے ساتھ اتنا گٹر کا پانی آ گیا ہے کہ وہ بیچارے نکل نہیں سکتے. اور پاکستان میں ہیپاٹائٹس کا لیول آپ کو پتہ ہی ہے. تو کاش یہ ملاقات ہوتی, ان نقصانات کے اندازہ, کاش آصف زرداری نکل کے کئی الیکشن کے باہر آتے, لانڈی کے اندر آتا, نازم آباد میں آتا, شہباز شریف بھی. یہ تو ایک گھٹوسلا ہے, یہ ملاقات ہے, ہپوکریسی ہے, ریاکاری ہے. تو بریگیڈیئر صاحب یہ ریاکاری آپ نے کہا, میں نے مان لیا کہ یہ ریاکاری ہے, لیکن دوسری طرف کیا فرمائیے گا کہ وزیر اعظم پاکستان کو کراچی میں 90 سال کے بعد اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہوا اور وزیر اعظم پاکستان کو آج تک 5 منٹ کی فرصت نہیں مل سکی کہ وہاں کے لوگوں کو جا کے پرسہ دے دیں, اور انہوں نے کل جانا تھا, کل کا پروگرام بھی کینسل ہو گیا, وہ پرسوں جا رہے ہیں. سر میں تو آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ جیسے آپ نے ایک اسپیسیفک چیز ملاقات کی طرف اشارہ کیا تھا تو اس میں گورنمنٹ کو بالکل ابزالو میں نے نہیں کیا, نہ پرائم منسٹر کو ابزالو کیا. پرائم منسٹر کو تو جس دن طوفانی بارش ہوئی تھی اس کے اگلے دن ان کو اپنا دفتر جو ہے وہ کراچی میں لگا لینا چاہیے تھا, اور جتنے بھی لوگ ہیں ان کو کراچی میں بیٹھ کے اور دیکھنا, آپ سین از بلیونگ, اگر آپ نے کراچی کا حالت دیکھا نہیں, سب کچھ چھوڑ کے وزیر اعظم کو کراچی میں اپنا مستقل کیمپ لگا لینا چاہیے تھا. کراچی کے اور سندھ کے عوام کی جو بدحالی ہے اس کو نارمل ہونے تک, لیکن ایسا نہیں ہوا. بہت شکریہ بریگیڈیئر غضنفر علی صاحب, تھینک یو ویری مچ. تو ناظرین اب ہم جاتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. پروگرام آج خاور نعیم ہاشمی کے ساتھ وقفے کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے ممتاز قانون دان راجہ عبدالرحمان صاحب.
ان سے بہت باتیں کریں گے. پاکستان میں جیلوں میں کیا ہوتا ہے, تھانوں میں کیا ہوتا ہے, عقوبت خانوں میں کیا ہوتا ہے, پولیس کے سپاہیوں تک نے, کانسٹیبلز تک نے عقوبت خانے بنائے ہوئے ہیں. مکان جو ہے گنجان آبادیوں میں کرائے پہ گھر لیے ہوئے ہیں, اور وہاں پر بے گناہ لوگ باندھ دیے جاتے ہیں, ان کو بھوکا رکھا جاتا ہے, ان کو چار پائیوں سے جکڑ دیا جاتا ہے, ان کے ورثہ سے بھاری معاوضے طلب کیے جاتے ہیں. یہ ساری باتیں یہ بھی راجہ صاحب بھی بتائیں گے, کچھ تجربات میں بھی آپ کو سامنے بیان کروں گا. اس سے پہلے کہ میں راجہ صاحب سے ایک سوال کروں, نیب کے حوالے سے میں نے سوال کرنا ہے. میں آپ کو 2 دن پہلے کا ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ ایک بچے کو راہ چلتے ہوئے لوگوں نے بلا وجہ روک کر تشدد کا نشانہ بنایا, اور اس بچے کے جسم پر بے شمار چوٹیں آئیں, اور سر سے اور جسم کے دوسرے جو اس کے حصے تھے خون بہنا شروع ہو گیا. اس بچے نے جب مجھ سے رابطہ کیا مدد کے لیے تو میں نے اسے تھانے کا راستہ دکھایا. میں نے کہا تم اسی حالت میں تھانے چلے جاؤ اور جا کے بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا واقعہ ہوا ہے. ناظرین, وہ بچہ تھانے پہنچتا ہے, ملزمان کی تلاش کی بجائے, اس کی شکایت سننے کی بجائے, اس بچے کو پوری رات تھانے میں رکھا جاتا ہے, اور صبح اس سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ جان چھڑانی ہے تو کسی کو کہو اتنے پیسے دے کر جائے. یہ ابھی 2 دن پہلے کہا ہوا. بالکل صحیح. راجہ صاحب یہ بتائیے کہ نیب نے ہائی پروفائل جو ان کے کیسز ہوتے ہیں, مقدمات ہوتے ہیں, ان میں آج فیصلہ کے اخبارات میں چھپا ہے کہ ان میں سینئر وکلا کی خدمات لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جی ہاں. تو کیا نیب کے پاس پہلے سینئر وکلا نہیں ہوتے, یا وکلا جونیئر یا کسی بھی سطح کے وکلا موجود ہوتے ہیں, یا نیب جو ہے پہلے ماضی میں وکلا کے بغیر انڈیپینڈنٹ کام کرتی رہی ہے, جو اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ سینئر وکلا کی خدمات حاصل کی جائے؟ یہ خاور نعیم ہاشمی صاحب, یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ یہ ایشو پہلی دفعہ نہیں اٹھا. یہ پہلے اٹارنی جنرل آفس اور ایڈوکیٹ جنرل آفس, وہاں ایک پوری ٹیم ہوتی ہے جس طرح کہ نیب کے افسران کی ٹیم ہے. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ اگر پرائیویٹ اٹارنی جنرل نے وہاں پہ حکومت نے پرائیویٹ کونسل کرنا ہے تو اٹارنی جنرل کو لکھ کے دینا پڑے گا کہ اس قانون سے وہ واقف نہیں ہے. اسی طرح ایڈوکیٹ جنرل آفس میں بھی, یعنی پرائیویٹ لائرز کو کا دروازے بند کر دیے. اب وہاں پروسیکیوٹر جنرل نیب, ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل, ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل اور پروسیکیوٹرز, اے ٹیم آف پیپل جن کو منتھلی سیلری گورنمنٹ دیتی ہے, اگر اس کے علاوہ بھاری رقوم پہ پرائیویٹ لائرز جو ہیں ان کو انگیج کرنا ہے, سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی یہ نفی ہے. دس از وائلیٹو ٹو دیٹ لا. میں ویسے ذاتی طور پہ اس حق میں ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ لائرز انگیج کریں, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کے پاس ٹیم ہے آپ کو ان پہ اعتماد نہیں ہے. اس طرح سے ہوا کہ فخر الدین جی ابراہیم اٹارنی جنرل تھے. یہ بات تو سامنے آئی ہے کہ نیب کے جو افسران ہیں جو تفتیش کرتے ہیں, جو مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں تک پہنچاتے ہیں, وہ آج خود غیر تربیت یافتہ ہیں, اور ان کے پاس وہ نہیں ہے, علمیت نہیں ہے, وہ قابلیت نہیں ہے کہ وہ کیسز جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ تحقیقات جو ہے وہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ کر سکیں. یہ بات تو اب سامنے آئی ہے. فخر الدین جی ابراہیم واز دی اٹارنی جنرل فار پاکستان. محترمہ بے نظیر بھٹو نے پرائم منسٹر تھیں, کوئی لائر انگیج کیا کسی کیس میں تو انہوں نے ریزائن کر دیا. فخرو بھائی نے استعفیٰ دے دیا. اس کو بڑا منایا گیا کہ آپ واپس آ جاؤ, نہ استعفیٰ جو ہے وڈرا. انہوں نے کہا اب گورنمنٹ آف پاکستان کو چونکہ مجھ پہ اعتماد نہیں رہا
پرائیویٹ کاؤنسل انگیج کر لیا ہے. نو وے, آئی ایم نو مور اٹارنی جنرل فار پاکستان. تو یہ مطلب ایک پورے سسٹم کو انہوں نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے تو اپنے سسٹم کو انہوں نے, یہ ان کی طرف سے ایک قبالی بیان ہے کہ اب ہم نااہل ہیں, ہم اس قابل نہیں ہیں کہ یہ سارے سسٹم کو کنٹینیو کر سکیں. کرنا ان کو یہ چاہیے کہ آپ انگیج کرنے کی بجائے ایسے لوگوں کو جو نیب لاز کو سمجھتے ہیں, دے آر پیپل آف انٹیگریٹی, جو کہ جن پہ کوئی کسی قسم کا شک و شبہ نہ ہو, ان کو آپ اپنے ساتھ کریں, امپلائی کریں, ان کو آپ سیلری دیں. پرماننٹ سیٹ اپ جو ہے نا وہ ضروری ہے. اگر پرماننٹ سیٹ اپ نہیں آپ کریں گے اور اس طرح کی باتوں سے پھر ادارے کا جو ہے وہ احترام جو ہے وہ سوالیہ نشان بن جاتا ہے. مطلب نیب کو آپ سمجھتے ہیں کہ سینئر وکلا کی خدمات نہیں لینی چاہیے, اس کا دائرہ کار یہ نہیں ہے, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں, سپریم کورٹ کہتی, میں نہیں کہتا, میں تو وکیل ہوں, ہمیں انگیج کرے, سینئر لوگوں کو انگیج کرے, فیسیں دیں گے, وہ تو لاکھوں میں کروڑوں میں اب فیسیں چلی گئی ہوئی ہیں, وہ فائدہ ہی ہے وکیل کا. اور ہاں میں وکیل کے فائدے کی بات تو آپ سے پوچھی نہیں ہے, وہ یہی کہہ رہے ہیں, ٹیکنیکلی ہوں, وہ یہی کہہ رہے ہیں, ملزم کو نہیں, وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم پرائیویٹ سینئر وکیلوں کو انگیج کریں گے تاکہ سزائیں دلوائی جا سکیں, کیس مضبوط ہو. سینئر وکلا کو انگیج کرنا عین انصاف ہوگا یا نہیں, یہ میرا سوال ہے. نہیں, ظاہر ہے جب کوئی شخص جو ہے جس سبجیکٹ پہ اس کی کمانڈ ہے تو آپ جس طرح ڈاکٹر ہے, ایک طرف اٹارنی جنرل آئے گا, ایک طرف نیب ہوگا, ایک طرف نیب کے وکلا ہوں گے, اور وہ جو نیب کے شکنجے میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں سر, ان کی رکھوالی کون کرے گا اور ان کی وکالت کون کرے گا؟ میجورٹی تو بھی پولیٹیکل کیسز میں بڑے ٹھیک وکیل ہیں ان کے. ہاں, یہ عام آدمی کی بات کرتا ہوں, کوئی بے گناہ, میں کوئی نواز شریف زرداری کی بات نہیں کر رہا. کوئی کلرک پھنسا ہوگا, آپ یہ کہہ رہے ہیں, کوئی ایل ڈی اے کا کوئی ہیڈ کلرک پھنسا ہوا ہے. پتہ یہ چلا ہے کہ وہاں ان کے آفس میں بے شمار چھوٹے جرائم میں ملوث لوگ بھی جو ہیں وہ وہاں پر پڑے ہوئے دیکھے گئے ہیں. جن لوگوں نے وہاں پر لے جائے گئے ہیں, جیسے کامران مجاہد صاحب گئے تھے تو انہوں نے آگے بتایا تھا کہ وہاں پر ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کے پاس اپنی وکالت کے لیے پیسے نہیں ہیں یا جن کی سنوائی جو ہے وہ نہیں ہے. میں ان کی بات کروں. یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. مجھے ذاتی ایکسپیرنس ہوا, ایک کیس میں میں انگیج ہوا, میں نے دیکھا اس میں ملزمان کی لسٹ میں 2-3 بھائی جو تھے وہ ملزم تھے. ایک بھائی کے خلاف موٹی موٹی فائلیں جو ہے, ایک ورڈ بھی, ایک سینٹنس بھی اس کے خلاف نہیں تھا کہ کیوں اس کو ملوث کیا گیا ہے. پیش ہوا میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں اور میں نے گزارش کی, میں نے کہا جی یہ جو ملزم ہے اس کا کیا رول ہے اور کیا اس نے کیا, یہ مجھے بتا سکتے ہیں نیب احکام جو ہیں یا پروسیکیوٹر. تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اور جج صاحب نے فرمایا تو پھر آپ ہائی کورٹ میں بیل موو کر دیں اس ملزم کی. میں کہا میں بیل کی بات نہیں کرتا, آپ کا اختیار ہے, آپ بیل نہیں دے سکتے, قانون کے مطابق بیل کا نیب عدالت کو اختیار نہیں ہے, آپ اس کو ڈسچارج کر سکتے ہیں. اور اس بندے کو ڈسچارج کیا انہوں نے. تو اس قسم کی بے شمار ناانصافیاں جو ہیں یہ چلی آ رہی ہیں. ناانصافیوں کا دیکھیے نا, قوم نے 2 پارٹی جو سسٹم تھا اشروں سے چل رہا تھا, ایک نون لیگ تھی, ایک پیپل پارٹی تھی, ایک کی باری آتی تھی دوسرے کی آتی تھی. ہاں جی, لوگ جو ہے وہ بڑے تنگ آئے اور لوگوں نے ایک تیسری چوائس جو ہے وہ ڈھونڈی. پتہ نہیں لوگوں نے ڈھونڈی یا کس نے ڈھونڈی, یہ بھی چلے جیسے بھی, ہم وہ زبان استعمال نہیں کرتے جو بلاول بھٹو صاحب کرتے ہیں. ہم انہیں ایک پاکستان کا منتخب وزیر اعظم اور منتخب حکومت کے طور پہ لیتے ہیں. لیکن ہمارا گلہ یہ ہے
کہ جناب آپ نے اصلاحات کا وعدہ کیا تھا، جی نظام عدل میں اصلاحات، پولیس کے نظام میں اصلاحات اور دوسرے جو تعلیمی اصلاحات بے شمار آپ نے وعدے کیے تھے. تو یہ نظام عدل میں اور پولیس کے نظام میں اصلاحات وہ تو اس دور میں بھی نہیں ہوئی اور ابھی دور دور تک نشان بھی نہیں ہے کہ کچھ آئے گا. تو کیا یہ نہ نظام بدلے گا نہ عوام کی غلامی ختم ہوگی؟ عوام اسی طرح جو ہے محکوم رہیں گے، عوام اسی طرح ایک میل دور کھڑے ہوئے سپاہی کو دیکھ کے راستہ موڑ لیا کریں گے. نوجوان جو 3 موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہوتے ہیں پولیس کا ناکہ دیکھتے ہیں تو ڈر کے مارے اپنا راستہ بدلتے ہیں، پولیس والے ان کا تعاقب کرتے ہیں، ان کو گولیاں مار دی جاتی ہیں، وہ مر جاتے ہیں، انہیں ڈاکو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے، لٹیرے ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. کیا ہم اسی نظام زندگی میں زندہ رہیں گے؟ 2 سیاسی جماعتیں جو ہیں انہوں نے اپنی اپنی باریاں لیں. الٹیمیٹلی لوگ جو ہیں وہ فیڈ اپ ہو گئے ہوئے تھے ان پولیٹیشنز سے. وہ جو باقی جو آمریت کی باتیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ. تو یہاں ایک امید کی کرن، ایک روشنی ان کو نظر آئی، بالخصوص جو پوش اور ینگسٹرز، اور ان سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ کی انہوں نے پی ٹی آئی سے اور عمران خان سے کہ یہ آنیسٹ آدمی ہے. یہ اٹ واز دیئر پرسیپشن، وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ کوئی نہ کوئی تبدیلی لائے گا، یہ جو بات کر رہا ہے اس کا کوئی نہ کوئی نہیں آج خود جو ان کی ذاتی شخصیت ہے تو اس میں تو لوگ کہتے ہیں کہ وہ آنیسٹ ہے. ہاں ان کے ساتھی بارے میں میجورٹی کہ حکومت نواز شریف کی اور زرداری کی چل رہی ہے، وزیر اعظم جو ہے وہ آنیسٹ ہے، یہ لوگ کہتے ہیں. یہ اپوزیشن بھی کہتی ہے کہ یہ نااہل ہے، یہ نہیں کہتے کرپٹ ہے. وہ کچھ اور ان کی ہمشیرہ کے والے سے تو بات کر دیں، سلائی مشین وہ بھی وہ اور کر دیتے ہیں. لیکن جہاں تک اس کی آنیسٹی کا تعلق ہے، یہ جو ان کے سجن ہیں نا اپوزیشن دوسری پارٹیز، وہ بھی نہیں کہتی کہ یہ کرپٹ ہے. دیکھیے سر، میری آج کی خواہش تھی کہ آپ سے کہانیاں سنتا. آپ نے جیلوں سے لاتعداد جو قیدی چھڑوائے ان کی آپ نے کوئی 20-30 سال پہلے مجھے 1-2 کہانیاں سنائی تھی اور آپ نے خواہش کا آپ نے بلکہ جیل کہانی کے نام سے آپ شاید کالم بھی لکھتے رہے. ہاں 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 گڈ میموری، آپ کی بہت میموری بہت اچھی ہے. آپ وہ کالم بھی لکھتے رہے. ایک قیدی ایک کہانی کے عنوان سے میرا چھپتا تھا، ایک قیدی ایک کہانی، ایک قیدی ایک کہانی، سچی کہانی. اس میں آپ بتایا کرتے تھے کہ یہ قیدی جو ہے اس کا جرم کیا تھا اور یہ بیچارہ کب سے جیل میں تھا اور آپ نے اس کو کیسے چھڑوایا بے گناہ آدمی کو. تو یہ جو کہانیاں تھی یہ ہم آپ سے 1-2 سننا چاہتے تھے لیکن وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا. میرا بھی آج جب میں اسٹوڈیو آیا ہوں تو میں ایک اپنے معاشرے کی داستان، ایک 70 سالہ عورت کی داستان میں اپنے ناظرین کو سنانا چاہتا تھا، جس کا جرم یہ تھا کہ اس کے بیٹے نے اپنے علاقے کے بااثر اور امیر جاگیردار کی بیٹی سے لو میرج کر لی تھی. اس 70 سالہ عورت کے ساتھ کیا گزری، اس 70 سالہ عورت کے خاوند کے ساتھ کیا گزری، اس 70 سالہ عورت کی ایک جوان بیٹی کے ساتھ کیا گزری، ہم کس معاشرے میں زندہ ہیں. ناظرین، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے اور یہ ہمارا بیانیہ جو ہے وہ انشاءاللہ جاری رہے گا. تھینک یو ویری مچ عبد الرحمان صاحب.